بہت شکریہ بہت شکریہ. محترم قائدین، دوستوں، بہنوں، آج ہم جس مرحلے پہ کھڑے ہیں وہاں بے اختیار یہ کہنے کو دل چاہتا ہے، یہ لمحہ جس میں تم زندہ ہو، یہ لمحہ تم سے زندہ ہے. ہم مجبور محض نہیں ہیں، ہمارے سامنے ظلم کا ایک سمندر ہے، ہمارے سامنے بظاہر تاریکی ہے، لیکن اس تاریکی میں جلنے والے دیے ہم ہیں، قانون اور آئین کے علم بردار ہم ہیں. ہم نے آج اس قوم کو بتانا ہے کہ 8 اور 9 فروری کی رات جو سانحہ رونما ہوا، جس طرح اس قوم کے ولولے اور عزم پر حملہ کیا گیا، وہ حملہ پسپا ہوگا. ہم کھڑے ہیں، ہم عزم سے بھرے ہوئے ہیں، ہمارے سامنے ایک بہت اعلیٰ عرفا مقصد ہے. ہم نے پاکستان کو جمہوریت کی طرف لے کر جانا ہے. جو کچھ ہوا 8 اور 9 فروری کی رات، میں اس کا خود چشمدید گواہ ہوں. وہ ہاتھ جنہوں نے میرا گریبان تھاما، جنہوں نے میری بیگم کا گریبان تھاما اور ہمیں نکالا، وہ ہاتھ صرف میرے گریبان پر نہیں پڑے تھے، وہ اس ملک کے ہر انسان کے، ہر عورت اور ہر مرد کے گریبان پر پڑے تھے. ہمیں بتایا گیا کہ ہماری وقت کچھ نہیں، ہمارے ووٹ کی وقت کچھ نہیں، ہماری خواہش، ہمارا عزم، ہمارا ولولہ کچھ نہیں، یہ ان کی خام خیالی ہے. ہم یہاں موجود ہیں، ہم کھڑے ہیں، ہم ایک بلند و اعلیٰ و عرفا قیادت کے تلے کھڑے ہیں. ہمارا مقصد اعلیٰ ہے، ہم ہار نہیں سکتے. اگر اس ملک میں جمہوریت نے قائم رہنا ہے، جو کہ انشاءاللہ رہے گی، تو یہ ہمارے توسط سے رہے گی، اس تحریک کے توسط سے رہے گی جس کی بنا بنیاد ہم ڈال چکے ہیں. ہم اس ملک میں جمہوریت کی تکمیل تک کھڑے رہیں گے. ہم عدالتوں کا رخ بھی کریں گے، ہم سڑکوں کا رخ بھی کریں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی تالے آزما فیصلہ کرے کہ اس نے حکومت بنانی ہے، یہ جوڑ توڑ ہونا ہے، اور ہم خاموش ہو کر بیٹھ جائیں. ہم ہر دروازہ کھٹکھٹائیں گے، ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں. کوئی یہاں اتنا اعلیٰ عرفا نہیں کہ وہ بند کمروں میں بیٹھ کر صرف آئینی اور فکری گفتگو کرے. ہمیں سڑکوں پہ بھی آنا ہے، ہمیں عدالتوں میں بھی جانا ہے، ہمیں جیلوں کو بھی بھرنا ہے. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب تک یہ مقصد حاصل نہیں ہوگا، جب تک اس ملک میں آئین اور قانون کی سرپرستی اور بالادستی نہیں ہوگی، جب تک ہم واقعتاً جمہوریت کو اس ملک میں قائم نہیں کریں گے، رائج نہیں کریں گے، ہمیں پیچھے نہیں ہٹنا. ہمارا مقصد بہت اعلیٰ ہے، یہ تکمیل پاکستان کا مقصد ہے. ہم ہیں پاکستان کے محب وطن. ہمیں کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ شور و غوغا کرنے والا ایک ریوڑ ہے. ہرگز ہم وہ ریوڑ نہیں ہیں. میں نے گلیوں میں پھر کے دیکھا ہے، میں نے ان دوستوں سے، ان بہنوں سے، ان بچوں سے میں نے ملا ہے جو 9-9 مہینے سے جیلوں میں ہیں، جن کی روزگار بند ہو گئی، جنہوں نے سوپتے برداشت کی ہیں، لیکن ان کا ولولہ جوان ہے، ان کا عزم جوان ہے. ان کی خاطر ہمیں کھڑے رہنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. بہت شکریہ.